अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू डिबेट एट 8। मैं हूं ईसा नकवी। जल्द से जुलूस, सियासी मारा मारी, तकर्रियां, ये सब कुछ है आज पाकिस्तान के सियासी मंजरनामे में। और बिलाखिर इंतज़ार की घड़ियां ख़त्म हो गई हैं। पाकिस्तान के इदारे, पाकिस्तान की हुकूमत, इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान, वफाकी काबीना, तमाम वज़रा, पार्लियामेंटेरियन, सियासी जमातें, मीडिया और फिर अवाम की नज़रें लगी हुई थी पाकिस्तान की सबसे बड़ी अदालत सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान पर कि मखसूस नशिस्तों के केस का तफसीली फैसला कब जारी किया जाता है, उस फैसले में क्या कुछ होगा। बिलाखिर ये इंतज़ार की घड़ियां ख़त्म हो गई हैं और सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से 70 सफ़ात पर मुश्तमिल 8 जजेस की मेजॉरिटी जजमेंट सामने आ गई है। 2 जजेस जिन्होंने इख्तलाफी नोट पहले ही तफसीली इख्तलाफी नोट जारी कर दिया था, जस्टिस अमीनुद्दीन खान, जस्टिस नईम अख्तर अफगान, उनके नोट को नाशाइस्ता कहा गया है। ये अनवर्दी है ऑफ द जज ऑफ सुप्रीम कोर्ट, ये कहा गया है इस जजमेंट में। साथ ही 13 जनवरी के बल्ले के फैसले के हवाले से अहम ऑब्जर्वेशंस मौजूद हैं इस 70 सफ़ात के फैसले में। ये 70 सफ़ात का फैसला, असल सवाल ये है कि इस पर अमल दरामद हो पाएगा या नहीं। इस फैसले की जुज़ियात में कौन सी डायरेक्शंस मौजूद हैं। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के आईनी किरदार को ना निभाने के हवाले से भी ऑब्जर्वेशंस इस फैसले में मौजूद हैं। अब असल सवाल ये है कि एक तरफ सुप्रीम कोर्ट, पाकिस्तान की सबसे बड़ी अदालत, उसके 8 जजेस, जिसमें सीनियर प्यूने जज और मुस्तकबिल के चीफ जस्टिस भी शामिल हैं, जस्टिस मंसूर अली शाह, और मुस्तकबिल के 3 मजीद चीफ जस्टिस साहिबान, जस्टिस मुनीब अख्तर, जस्टिस आयशा मलिक और जस्टिस शाहिद वहीद शामिल हैं। क्या इनके फैसले पर अमल दरामद होगा? सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान गालिब रहेगी, प्रिवेल करेगी, या फिर इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान, जहां पर एक के बाद एक इजलास हो रहा है कि किस तरीके से इस फैसले पर अमल दरामद ना किया जाए, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान प्रिवेल करेगी, या फिर स्पीकर कौमी असम्बली जिन्होंने एक खत लिखकर इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को मशवरा दिया है कि सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर फलां वजूहात की वजह से अमल दरामद ना किया जाए। तो इन सवालात के ऊपर गुफ्तगू करेंगे। प्रोग्राम में मुझे ज्वाइन कर रहे हैं हाफिज खोखर साहब, माहिर कानून हैं, साथ ही मुझे ज्वाइन कर रहे हैं जनाब साकिब बशीर साहब, कोर्ट रिपोर्टर हैं। हाफिज एहसान खोखर साहब, जजमेंट 70 सफ़ात की, योर फर्स्ट रिएक्शन। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ईसा, आज की जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की जजमेंट आई, अगर आप इन जो 70 पेजेस को देखें तो आज सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने सर्टन जिन एरियाज़ के अंदर गए हैं उसके अंदर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का ना कॉन्स्टिट्यूशनल मैंडेट था और ना लीगल मैंडेट था। उसकी बुनियादी वजह यह है कि आज की जो जजमेंट आई है वो रिलाई कर रही है आर्टिकल 17(2) के ऊपर, आर्टिकल 19 के ऊपर और आर्टिकल 187 ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन पे ऊपर रिलाई कर रही है। और सुप्रीम कोर्ट के अंदर बुनियादी तौर पे जो कंट्रोवर्सी थी वो आर्टिकल 51, आर्टिकल 106, सेक्शन 104 और रूल 94 इलेक्शन रूल्स 2017 के थे। अब इन्हें जक्स्टा पोजीशन के अंदर देखें तो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने जिन चीज़ों पर रिलाई किया है वो ये किया है कि वो ये कहते हैं कि लॉजिक ऑफ वर्ड्स जो हैं, लॉजिक विद रियलिटी से ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। नंबर 2, वो ये कहते हैं कि पार्लियामेंट का काम जो है वो आर्टिकल 72 के अंदर जो लेजिस्लेशन करना है उससे जो एक आम वोटर है उसके राइट्स जो है उनको प्रायोरिटी है। मीनिंग देयर बाय कि आर्टिकल 17 की जिस तरह सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने इंटरप्रिटेशन की है उसका मतलब ये है कि आर्टिकल 51 और आर्टिकल 106 जो है वो सुप्रीम कोर्ट ने उनको रिडंडेंट कर दिया है और आर्टिकल 17 की डोमिनेंसी जो है वो दे दी है। और जब भी कोई कॉन्स्टिट्यूशन को आप पढ़ते हैं तो हर एक आर्टिकल का दूसरे आर्टिकल से मतलब होता है, उसको आप एक आर्टिकल को दूसरे आर्टिकल के ऊपर सुपरसीड नहीं कर सकते। दूसरी इस चीज के अंदर यह है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने जहां पे इस जजमेंट के अंदर जो है रीडिंग इनटू द कॉन्स्टिट्यूशन, रीराइटिंग ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन किया है, वहां के ऊपर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने लेजिस्लेटिव रोल जो है पार्लियामेंट का उसको भी अडॉप्ट किया है। लेकिन आप नहीं समझते कि जो इब्तदाइया है इस जजमेंट का, और जिसमें प्रीफेस में ये लिखा गया है कि जो बुनियाद है पाकिस्तान के आइन की भी और किसी भी जमहूरियत की, कि जो अवाम है वो मैटर करते हैं किसी भी डेमोक्रेटिक प्रोसेस में, और तमाम जो इख्तियारात हैं वो खुदाए बुजुर्गो बरतर की ज़ात पर हैं, लेकिन इन इख्तियारात का इस्तेमाल मुमलिकत खुदादाद में अवाम के मुंतखब नुमाइंदों ने करना है। तो ये जो सॉवरेन राइट है पाकिस्तान के अवाम का, इसको जिस तरीके से एड्रेस किया है, लेकिन आप उसके बावजूद ये समझते हैं कि दिस इज री राइटिंग ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन। नहीं, देखें इस बात यह है कि अगर आपका आर्टिकल 17 सिर्फ एक ही कॉन्स्टिट्यूशन का आर्टिकल होता
تو بالکل بات ٹھیک ہے. اسی کانسٹیٹیوشن کے اندر پارلیمنٹ نے آرٹیکل 51 بھی بنایا ہے, آرٹیکل 106 بھی بنایا ہے, اور جس طرف تین چیزیں بڑی میں سمجھتا ہوں کہ اس کے اندر اگر سپریم کورٹ ان ججمنٹس کو جس طرف گئی ہے, ایک انہوں نے کہا ہے کہ آرٹیکل 187 کے نیچے ہماری ان لمیٹڈ یا میکسیمم لمٹ تک جو ہے سپریم کورٹ اپنی جورسڈکشن کو ایکسرسائز کر سکتی ہے, اور وہ میں سمجھتا ہوں کہ ان بلٹ ہی غلط ہے, چونکہ آرٹیکل 187 جو ہے اس کو 5th کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ جو 1976 میں آئی تھی اس میں انہوں نے لکھ دیا ہے کہ یہ سبجیکٹ ٹو آرٹیکل 175(2) جو ہے اس کے اندر ہوگا, یعنی کہ انبریڈلڈ پاور سپریم کورٹ کی آرٹیکل 187 پہ نہیں ہے. میں آپ کے پاس آتا ہوں واپس, کیونکہ مجھے آپ کی گفتگو سے جو اشارہ مل رہا ہے کہ میں یہ سمجھ پایا ہوں, اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ حکومت وقت اور الیکشن کمیشن آف پاکستان لگتا ہی ہے کہ اب اس سپریم کورٹ کے اس فیصلے کے اوپر عمل درآمد نہیں کریں گے. If your understanding is this is rewriting of the constitution, امپلیمنٹیشن اور بات ہے, کرنا ہے یا نہیں کرنا وہ الیکشن کمیشن کا کام ہے, آرٹیکل 189 کے نیچے ہونا چاہیے. لیکن جس کانٹیکسٹ میں آپ نے بات کی ہے یا میں اس پہ بتا رہا ہوں وہ یہ ہے کہ کیا سپریم کورٹ آف پاکستان کی ججمنٹ جو ہے سبجیکٹ ٹو دا لا اینڈ کانسٹیٹیوشن ہے یا نہیں. میں آپ کے پاس واپس آتا ہوں. ریاست علی آزاد صاحب فرمائیے, آپ دیکھ چکے فیصلہ 70 صفحات کا, آپ پہلے تو مجھے اپنا ابتدائی رد عمل دیں. آپ کو لگتا ہے آپ کی یہی توقع تھی یہ فیصلہ ایسے ہی ہوگا, یا پھر آپ اس سے کچھ مختلف ایکسپیکٹ کر رہے تھے کہ جو شارٹ آرڈر ہے وہ آنے کے بعد جو ڈیولپمنٹس ہوئیں اس کے اوپر کوئی بہت زیادہ سخت ریاکشن نظر آئے گا؟ وہ ریاکشن تو نظر نہیں آیا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. عیسیٰ, میری ذرا گفتگو آپ نے غور سے سننی ہے. بہت سارے لوگ اپنی اپنی رائے کا اظہار کر رہے ہیں, غور سے سن رہے ہیں بھی اور باقی لوگ بھی, لیکن ایسی بات نہیں ہے. میں سمجھتا ہوں کہ ایک لینڈ مارک ججمنٹ سپریم کورٹ آف پاکستان نے دی ہے, جس نے بنیادی دونوں فیصلوں کو سیٹ اسائڈ کر دیا, الیکشن کمیشن کا بھی اور پشاور ہائی کورٹ کا بھی, جس کے اندر انہوں نے ہولڈ کیا کہ یہ وائٹ اپن ایشو ہیں, انکانسٹیٹیوشنل ہیں. انہوں نے بیونڈ دی لمیٹیشن, بیونڈ دی ڈومین, بیونڈ دی کانسٹیٹیوشن, بیونڈ دیئر جورسڈکشن وہ انہوں نے فیصلہ کیا تھا, جس کو انہوں نے خود بھی کہا کہ یہ ہماری سپریم کورٹ کے فیصلے کو مس لیڈ اور مس انٹرپریٹ اور اس کو نہیں سمجھا گیا, اور انہوں نے یہ کر دیا. کیا الیکشن کمیشن کے پاس یہ اختیار ہے کہ وہ کسی پولیٹیکل پارٹی کو گھر اٹھا کے پھینک دے؟ کس لا کے تحت, کس آرٹیکل کے تحت ہے؟ صرف ایک طریقہ کار کانسٹیٹیوشن میں ایسا دیا گیا ہے جو 17 ہے آرٹیکل, اس کا سب آرٹیکل 2 ہے, جس کے تحت صرف ایک طریقہ کار ہے کہ آپ پولیٹیکل پارٹی کو بین کر سکتے ہو. اس کے علاوہ کوئی مائی کا لال, نہ آئین کے اندر ایسی کوئی پروویژن ہے, نہ کوئی الیکشن ایکٹ کے اندر ایسی پروویژن نہیں. جو لوگ کہتے ہیں نا ری رائٹنگ آف کانسٹیٹیوشن, یہ بالکل غلط ہے. میں قطعی طور پہ اس سے ڈس ایگری کرتا ہوں. کوئی ایسی بات نہیں, کوئی سپریم کورٹ بیونڈ دیئر جورسڈکشن نہیں گئی. ایک ایسی لینڈ مارک ججمنٹ دی ہے, چونکہ اس میں کچھ لوگوں کی جو ہے نا دکھتی رنگ کے اوپر پاؤں آ گیا, اس وجہ سے لوگوں کی چیخیں نکل رہی ہے. جو گورنمنٹ کہہ رہی ہے نا کہ یہ ری رائٹنگ ہے, یہ فلاں ہے, میں سمجھتا ہوں کہ سپریم کورٹ نے ایک اعلیٰ ترین ججمنٹ دی ہے اور اس کی امپلیمنٹیشن بھی ہوگی. اور کوئی مائی کا لال اگر اس کی امپلیمنٹیشن نہیں کرے گا, سپریم کورٹ کو ریڈنڈنٹ کرے گا, سپریم کورٹ کو آؤٹ سورس کرے گا, تو وکلا عدلیہ کی پشت پہ کھڑے ہوں گے اور ہم ٹھوک بجا کے ان کے ساتھ کھڑے ہوں گے. یہ دیکھیں, یہ اب پبلک ڈاکومنٹ ہے, اس ججمنٹ کو ہم امپلیمنٹ کروائیں گے, یہ ہر شہری پاکستان کے اس کو امپلیمنٹ کروائے گا. آپ کیسے کہہ سکتے ہیں؟ دیکھیں آرٹیکل 17 اور 187 جو آرٹیکل ہے, ان دونوں کو ملا کے پڑھیں تو یہ تو اپیرنٹلی نظر آ رہا ہے ججمنٹ کے اندر. اور دوسری بات, کیا آسما جیلانی کیس 1972 PLD سپریم کورٹ میں یہ نہیں ہولڈ کیا گیا کہ جی اگر کسی چیز کا بنیادی سورس غلط ہو اور اس کے اوپر بلڈنگ بنا لی جائے وہ بھی انلیگل ہوگی؟ کیا آپ نے یہ ججمنٹ نہیں پڑھی 2007 سپریم کورٹ تصدق جیلانی صاحب کی ججمنٹ کہ اگر بنیادی آرڈر انلیگل ہو اس کے اوپر جتنی بھی بلڈنگ بنا لی جائے وہ انلیگل ہے؟ ہم سلام پیش کرتے ہیں, سپریم کورٹ نے ایک ایسی ججمنٹ ایسا دی ہے کہ جو تاریخ میں یاد رکھی جائے گی. یہ آزاد عدلیہ کی میں سمجھتا ہوں کہ بنیاد ہے. جسٹس منیر کا نظریہ آج دفن ہو گیا ہے, اور چند اور جو ججز صاحبان جو نظریہ ضرورت کی پیداوار ہے وہ بھی آج اس ججمنٹ کے ساتھ دریا برد ہو گئے, اور وہ ہمیشہ ہمیشہ کے لیے
तारीख का हिस्सा बन गए, लोग उन्हें अच्छे लफ्जों से याद नहीं रखे कि ये एक ऐसी लैंडमार्क जजमेंट है। सही। रियासत साहब मेरे साथ ही रहे। ज़ाहिर है कि अभी हमने इस पहलू पर भी बात करनी है कि प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट की जो कमेटी है उसमें पहले हमने देखा कि शिरकत नहीं की ऑनरेबल चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा ने, और उसी रात फिर पता चला कि एक ऑर्डिनेंस आ रहा है। अगले दिन सुबह जो है वो ऑर्डिनेंस जारी कर दिया गया, अमेंडेड ऑर्डिनेंस, जिसमें कंपोजिशन ऑफ द कमेटी चेंज हो गई। उसमें जस्टिस मुनीब अख्तर को हटा दिया गया, उसके फौरन बाद जस्टिस अमीनुद्दीन खान को लाया गया। लेकिन अब पता ये चला है कि आज जो है वो फिर जस्टिस मंसूर अली शाह ने उस इजलास में शिरकत नहीं की। तो क्या ये मामला ऐसे ही चलता रहेगा? ये जो अहम केसेस लगने हैं सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में, जो बेंचेस की फॉर्मेशन होनी है, मुकदमात और फिर रिव्यू, ये मामला भी क्या होगा? साकिब बशीर साहब फ्रॉम डे वन आप इस केस को रिपोर्ट कर रहे हैं, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में देख रहे हैं। आज मुझे तो ये लगा कि आज सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने 70 सफ़ात के इस फैसले में ये बताया कि बैंगन का निशान शेर के निशान से फलां कॉन्स्टिट्यूएंसी में शायद इसी वजह से जीता। उन्होंने डिटरमिन कर लिया कि उनको वोट पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का मिला था। जजमेंट को कैसे देखते हैं? पहली बात तो ये है कि आफिस साहब भी बात कर रहे थे, ये समझने के लिए ज़रूरी है कि ये सुप्रीम कोर्ट की फुल कोर्ट की जजमेंट है। ये कोई मतलब 8 जजेस की जजमेंट नहीं, फुल कोर्ट की जजमेंट कंसिडर होती है, जिसमें मेजॉरिटी अक्सरियत 8 नहीं है, 11 इस पॉइंट पर मुत्तफिक हैं कि ये पीटीआई को जानी चाहिए। चीफ जस्टिस काजी फाइज साहब और जस्टिस जमाल खान मंदोखेल कह रहे थे कि 39 दें, बाकी 41 नहीं बनती। ये थोड़ा सा उनका था। बाकी 11 जज ये कह रहे थे पीटीआई की ही बनती हैं। जजमेंट समझने के लिए बड़ा आसान और हर जो सवाल का जवाब दे दिया आज सुप्रीम कोर्ट ने। एक तो उन्होंने ये कहा है कि जो इन्होंने लिखा कि जो दस्तखत थे बैरिस्टर गोहर के, उसमें उन्होंने वाज़े तौर पर लिखा है कि ये तयशुदा उसूल है कि कोई अगर इंट्रा पार्टी इलेक्शन एक्सेप्ट नहीं होते तो जो साबका जो ऑफिस बेरर होते हैं वही कंटिन्यू करते हैं, वो उन्हीं के दस्तखत ही होंगे। मतलब आज इलेक्शन कमीशन को इस सवाल का जवाब तो बड़ी क्लैरिटी के साथ मिल गया। फिर जो बात कोई नहीं है, पार्टी ढांचा मौजूद नहीं है, लिहाजा हम सर्टिफिकेट किसका दस्तखत हम माने किसका का ना माने। फिर दूसरी जो बात कि हमेशा सोचा जाता है कि जब मखसूस नशिस्तें देने की बारी आई तो उसके बाद से आपने सोचना नहीं। सुप्रीम कोर्ट ने वो 22 दिसंबर से जो है वो सारा केस निकाला है, और सुप्रीम कोर्ट ने लिखा है कि 2 फरवरी को जो सलमान अकरम राजा साहब की जो दरखास्त थी कि मुझे आपने सिंबल नहीं दिया, कोई मसला नहीं है, लेकिन मैं पीटीआई हूं, जिस पे 11 सुप्रीम कोर्ट के जज कह रहे हैं पीटीआई थी है। तो उस पे इलेक्शन कमीशन ने जो जजमेंट दी थी, जो रिटर्निंग अफसरान ने ऑब्जर्वेशन दी थी, जो ऑर्डर पास किया था, उसको जो है वो गैर कानूनी सुप्रीम कोर्ट ने करार दिया। तो इसका मतलब यह हुआ कि इलेक्शन से पहले के मामलात शुरू हो चुके थे। फिर 13 जनवरी का फैसला सुप्रीम कोर्ट कहती है कि ना इलेक्शन कमीशन ने ना सुप्रीम कोर्ट ने इवन ये कंफ्यूजन खत्म की कि ये जो पार्टी भी उसके सारे राइट्स खत्म हो जाएंगे या सिर्फ उससे बल्ले का निशान जो है वो वापस लिया जाएगा। तो इसलिए ये कन्फ्यूजन चलती रही और आखिर में सुप्रीम कोर्ट ने वो 187 में जो मुकम्मल जो इंसाफ का इख्तियार भी है, और ख़ास तौर पर जो पीटीआई को नशिस्तें देने वाली उन्होंने बात की है। सबसे बड़ा सवाल आता है कि पीटीआई को कैसे दे दी, सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल उनके सामने थी, तो उन्होंने लिखा है कि पीटीआई ने एक दरखास्त दायर की थी जो सुप्रीम कोर्ट के रिकॉर्ड पे मौजूद है। अब कहा कि ये जो केसेस है इलेक्शन मैटर्स का, इस किस्म का केस, इसको आप एक सिविल नेचर का केस नहीं कह सकते कि उस तरह का केस है, इसके बहुत बड़े कॉन्सिक्वेंसेस हैं, असरात हैं। तो उस तनाजुर में सुप्रीम कोर्ट को कोई रोकता नहीं है कि आप उस मैटर को नहीं देख सकते कि एक पार्टी बनने आए थे, उस मामले को हम टेकअप करते, मेंटेनेबिलिटी डिसाइड करते और उसके बाद आगे चलते। नहीं, इसको डिटरमिन ना भी करके हम आगे चल सकते हैं और आगे इसको देख सकते हैं, क्योंकि सिचुएशन ऐसी बती। आखिरी इसमें जो बात है कि सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल को उन्होंने कहा है कि उसको नशिस्तें नहीं मिल सकती थी क्योंकि उनका कोई कैंडिडेट नहीं जीता था जो इलेक्शन जो इसके तहत जो उनको मखसूस नशिस्तें मिलनी थी। तो ये नशिस्तें पीटीआई को इसलिए मिल रही हैं कि जो इलेक्शन कमीशन का पूरा एक रोल रहा है इस सारे मामले में, इलेक्शन कमीशन के किरदार के स्पीकर को सारा जो मलबा है वो इलेक्शन कमीशन पे डाला है सुप्रीम कोर्ट ने कि आपकी वजह से सारा कुछ हुआ, और इसीलिए सुप्रीम कोर्ट को ये कहना पड़ा कि वो जो अपना रोल था वो इलेक्शन 2024 में इलेक्शन कमीशन अदा करने से नाकाम रहा। सही। मैं आपके पास वापस आता हूं, मुझे ब्रेक पे जाना है, ब्रेक से वापस आएंगे जी, गुफ्तगू का सिलसिला यहीं से जारी रहेगा। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। हाफिज साहब,
اسی کیس کے دوران مطلب کہانی اب بالکل ہی ایک جسے کہتے ہیں کہ گنجل پڑ جانا، بہت زیادہ پھنس چکی ہے. ذرا ہمیں سمجھائیں اسی پہ. چیف جسٹس آف دا سپریم کورٹ، پہلے ایک لیک ہوتا ہے ڈاکومنٹ میڈیا کو جو ڈپٹی رجسٹرار اور رجسٹرار کے درمیان کمیونیکیشن ہے، پھر ایک انٹر آفس کمیونیکیشن ہے چیف جسٹس کی رجسٹرار سپریم کورٹ سے، جس میں وہ انتہائی اہم 9 سوال اٹھا رہے ہیں. وہ کہہ رہے ہیں جو سوال وہ اٹھا رہے ہیں وہ بیسیکلی کوسچن ہو رہا ہے کنڈکٹ آف دی 8 ججز آف سپریم کورٹ، کہ انہوں نے چیمبر میں کیسے سنی، سماعت کیسے مقرر ہوئی، نہیں ہوئی، نوٹس جاری نہیں ہوئے. لیکن جو 12 جولائی کا فیصلہ ہے اس کے غالباً پیراگراف نمبر 10 میں یہ چیز ایڈریس ہو نہیں گئی تھی، کہ جس میں انہوں نے کہا کہ آپ ہم سے ان چیمبر رابطہ کر لیں، ہم آپ کو ایکسپلین کر دیں گے. لیکن پھر اب اس فیصلے میں جو آج 70 صفحات کا آیا ہے، 2 ججز سپریم کورٹ کے، ان کے کنڈکٹ پہ سوال اٹھ گیا ہے. یہ تو لگ رہا ہے کہ ریفرنسز کی کو بھرمار ہونے والی ہے سپریم کورٹ کے ججز کے خلاف. یہ ہے کہ آج جو سپریم کورٹ آف پاکستان نے فیصلہ دیا ہے، انہوں نے صرف الیکشن کمیشن پہ ملبہ نہیں ڈالا، انہوں نے ہائی کورٹ پہ بھی ملبہ ڈالا ہے. اور انہوں نے یہ کہا ہے کہ نہیں میں سن لینا سن تو لینا، آپ نے بات کی ہے نا، سن لینا. انہوں نے یہ کہا ہے کہ پشاور ہائی کورٹ کو اس فیصلے کو ریمانڈ کرنا چاہیے تھا، الیکشن کمیشن کی طرف واپس بھجوانا چاہیے تھا کہ آپ ساری پارٹیز کو سن کے فیصلہ کریں. اگر یہ آبزرویشن پشاور ہائی کورٹ کے لیے ہے تو سپریم کورٹ اس معاملے کو ریمانڈ کر دیتی، اور وہ یہ کہتی کہ چونکہ اب سارے پیکیولر سرکمسٹانسز آ گئے ہیں تو الیکشن کمیشن آف پاکستان نئے سرے سے اس معاملے کو دیکھے. ایک دوسرا یہ ہے کہ ایسا کبھی بھی اس طرح نہیں ہوتا. آج سپریم کورٹ نے جو ڈیفیکٹو اور ڈیجیورے کا کانسیپٹ دیا ہے، اس کا مطلب یہ ہے کہ پھر ڈکٹیٹرز کا بھی یہی تھا نا کہ جی ڈیفیکٹو کوئی اور ہے اور ڈیجیورے کوئی اور ہے، اور سپریم کورٹ نے کہا ڈیفیکٹو اگر کوئی ہے تو ہم اس کو مانتے ہیں. ایک پولیٹیکل پارٹی کے لیڈر کو یا اس کے چیئرمین کو آپ یہ کہتے ہیں کہ جی ڈی جیورو تو وہ تھا نہیں، لیکن ڈیفیکٹو چونکہ انہیں پیپر سبمٹ کیے ہیں تو ہمیں اسے ماننا چاہیے. کیا سپریم کورٹ آف پاکستان سیکشن 209 یا 210 کا ڈکلریشن دے سکتی ہے؟ کیا سپریم کورٹ آف پاکستان سیکشن 215 جو ہے جو الیکشن سمبل سے ڈیل کرتا ہے اس کو الٹرا وائریز کیے بغیر یہ کہہ سکتی ہے کہ یہ وہی پولیٹیکل پارٹی ہے جس نے الیکشن لڑا ہو؟ کیا سپریم کورٹ آج جو ہے ایک نئی کرافرڈ ڈکشنری جو ہے اس کی انٹرپریٹیشن پہ چلی گئی ہے؟ آج سپریم کورٹ کہہ رہی ہے سیکیورڈ اور ون کا جو ہے وہ ایک ہی مطلب اس چیز کے اندر آتا ہے. آج سپریم کورٹ یہ چلی گئی ہے کہ آرٹیکل 17 بہت اونچا ہے، لیکن آرٹیکل 51 جس کو 18 کانسٹیٹیوشن امینڈ کے اندر دوبارہ امینڈ کیا گیا تھا، سپریم کہتی اس کو کنسیڈر کرنے کی ضرورت ہی نہیں ہے. آرٹیکل 106 کو کنسیڈر کرنے کی ضرورت ہی نہیں ہے. آج سپریم کورٹ اس معاملے کے اندر یہ کہہ رہی ہے کہ جی وہ جو بلے والا ججمنٹ تھا اس کے اندر الیکشن کمیشن کا لوکس اسٹینڈائی نہیں ہے. اور بھئی وہ لوکس اسٹینڈائی اگر نہیں تھا تو اس وقت سپریم کورٹ نے انٹرٹین کر لیا ہے نا. اس کیس کے اندر تو الیکشن کمیشن آف پاکستان آپ کے پاس ایز اے پارٹی کے طور پہ آیا ہی نہیں ہے، ایز اے رسپونڈنٹ کے طور پہ آیا ہے. اور جو فیصلہ ابھی ریویو کے اندر پڑا ہوا ہے بلے کے نشان والا 13 جنوری والا، اس کے اندر سپریم کورٹ کس طرح کر سکتی ہے؟ اور اگر آپ پیرا 38 اس کو پڑھے اور 38 کے اندر یہ کہتے ہیں کہ ہمیں اس انہوں نے مینشن کر کے اس طرح ایڈریس تو نہیں کیا. نہیں وہ اگر آپ ریویو پینڈنگ پڑا ہوا ہے ادھر 38 کے اندر انہوں نے کہا برطانوی ہائی کمشنر کو لیٹر لکھے جا رہے ہیں، وضاحتیں دی جا رہی ہیں. کہا ہے کہ چونکہ جسٹس مظہر نے کہا ہے کہ ریویو پینڈنگ پڑا ہوا ہے تو 38 کی جو بائنڈنگ کسی بھی نہیں ہے. اگر 38 اس پیرے سے آپ نکال دیں اس چیز کے اندر تو پھر اس کا مطلب یہ ہے کہ جو بلے کا نشان دیا گیا تھا وہ نہیں دیا گیا تھا، اس کی سپریم کورٹ کی ججمنٹ ان فیلڈ ہے. اور جب وہ ججمنٹ ان فیلڈ ہے تو پھر آپ رول 94 یا سیکشن 215 کو کس طرح سٹرائک ڈاؤن کر سکتے ہیں یا الٹرا وائریز کر سکتے ہیں؟ میں یہ سمجھتا ہوں. اور جس طرف آپ نے اشارہ کیا کہ ایک طرف ہمارے جج کہہ رہے ہیں کہ جی یہ انکانسٹیٹیوشنل آرڈر ہے جو 2 ممبرز نے 8 ممبرز کے متعلق کہا اور آرٹیکل 189 کے نیچے بائنڈنگ نہیں ہے. دس از اے ویری سیریس آبزرویشن. اور دوسری طرف یہ 8 جج کہہ رہے ہیں کہ اٹ از اٹیمپٹ ٹو obstruct the administration of justice. جی میں آپ یا کوئی ادارہ کرے تو بات سمجھ میں آ جاتی ہے. اگر پاکستان کی سپریم کورٹ کے 8 جج اس لیول تک کہتے تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ جس لیول پہ عیسیٰ ہماری سپریم کورٹ پہنچ چکی ہے ان پولیٹیکل کوسچنز کی وجہ سے اور ان پولیٹیکل پارٹیز کے کانڈکٹ کی وجہ سے، وہ اتنی ڈویژن آ گئی ہے جو پاکستان کے جسٹس سسٹم کے لیے بہتر نہیں ہے، پاکستان کے سپریم کورٹ کے لیے بہتر نہیں ہے. اور آج وہی آیا نا کہ پریکٹس اینڈ پروسیجر دیکھیں کہ آپ کی کمیٹی بنی ہے، وہ پیونے جج چلے گئے ہیں. اب اس کا کیا مطلب ہے؟ کیا ہم ایسی سپریم کورٹ کے اندر رہ کے پاکستان کے اندر جو اسموتھ ڈسپنسیشن آف جسٹس ہو سکتا ہے یہ نہیں ہے؟ یہ بھی بہت لڑائی پڑ گئی ہے. ریاست صاحب میں آپ کے پاس آتا ہوں. میں ذرا ثاقب بشیر صاحب مسکرا رہے تھے. ثاقب بشیر صاحب ذرا فرمائیں جو گفتگو کی ہے
حافظ صاحب نے نہیں، حافظ صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ انہوں نے کیوں ذکر کیا. میں کہہ رہا ہوں کہ سپریم کورٹ نے برطانوی ہائی کمشنر کو وضاحتیں دیتے رہے ہیں کہ بلے کے نشان کا معاملہ ہم نے یہ کیا تھا اور الیکشن اس طرح تھا. تو ایک کیا زیب دیتا ہے سپریم کورٹ جس کو کا ریویو ابھی پینڈنگ ہے اور آپ اس پہ آبزرویشنز دے رہے ہیں. کیا سپریم کورٹ کو زیب دیتا ہے کہ مخصوص نشستوں والے فیصلے میں 3 دفعہ برادر ججز جو ہے وہ روک رہے ہیں چیف جسٹس کو کہ اس کا ریویو پینڈنگ ہے, آپ اس پہ کامنٹ نہ کریں, تو وہ وضاحت دے رہے تھے. تو اس وقت مطلب کیا تھا, یہاں تو میں ابھی بھی پڑھ رہا ہوں, وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ کنفیوژن برقرار تھی, جس کنفیوژن نے اس ساری سچویشن کو جو کریٹ کیا کہ سپریم کورٹ نے بھی اپنے فیصلے میں جب یہ نہیں لکھا, چیف جسٹس قاضی فاضل صاحب کیٹیگوریکلی یہ کہہ چکے ہیں کہ ہمارے فیصلے کا مطلب یہ تو نہیں تھا کہ آپ نے بلے کا نشان لینا ہے اور سارے رائٹس ختم ہو جائیں گے. پوری ججمنٹ اس پہ بیس کر رہی ہے کہ فارم 33 جو الیکشن کمیشن نے ریٹرننگ افسران نے دینا تھا, وہاں پہ ان سے آپ نے نشان لیا تھا, اپنی پارٹی وابستگی ختم نہیں ہوئی تھی. یہ میں کہتا ہوں اس پوری ججمنٹ کا کرکس ہے فارم 33 کہ وہ 22 دسمبر سے آپ نے یہ سارا ایکٹ کرنا شروع کیا, 8 فروری تک رہا, اور 8 فروری کے بعد آپ نے مخصوص نشستیں جو ہے وہ اس طرح جو معاملہ ہو گیا, اور اس کے بعد پی ٹی آئی کو انہوں نے دیے. تو میرا یہ خیال ہے کہ سپریم کورٹ کی بڑی لینڈ مارک ججمنٹ ہے, اور خاص طور پر ہر پوائنٹ کو انہوں نے کلیئر کیا, اور الیکشن کمیشن کے پاس میرا یہ خیال ہے کہ اس ججمنٹ کے بعد اب نکلنے کا کوئی رستہ نہیں ہے, نکلنے کا رستہ نہیں ہے. یہ ایک بات تو وہ آرٹیکل 51 سے اوپر ہے یا نیچے ہے؟ نہیں 51 سے نیچے ہے, لیکن فارم 33 کے تحت آپ کیا آج فیصلہ جو ہے وہ آرٹیکل 51 کے مطابق آیا ہے یا آرٹیکل 17 پہ آیا ہے؟ سپریم کورٹ کے اندر کنٹروورسی آرٹیکل 51 کی یا 106 کی تھی یا آرٹیکل 17 کی؟ آرٹیکل 51 کی کنٹروورسی تھی, لیکن سپریم کورٹ نے ہر چیز کو الگ الگ ذکر کیا ہے. اس لیے ججز کو بھی ڈسکس کر لیا. نہیں, ججز کو ڈسکس کر لیا. 2 ججز جب سپریم کورٹ کے 2 ججز کہہ رہے ہیں کہ ہمارے 8 ججز کا فیصلہ نہ مانے, تو ان کا کیسے حق بنتا ہے کہ وہ اپنے بردر ججز پر کامنٹ کریں کہ ہمارے ججز کا فیصلہ نہ مانے, یہ آئین کے خلاف ہے. انہوں نے کہا ہے کہ 38 ثاقب لاگو نہیں آئے گا. اگر 38 لاگو ہی نہیں ہے تو پھر یہ ججمنٹ جو ہے اس کو امپلیمنٹ ہو ہی نہیں سکتا. جتنی دیر تک سپریم کورٹ کی 13 جنوری کی ججمنٹ کو آپ ریوزٹ نہیں کریں گے, پھر یہ ججمنٹ امپلیمنٹ ہی نہیں ہو سکتی. ریوزٹ نہ کرنے کا آپ یہ تو نہیں کر سکتے, پورا ڈیموکریٹک جو پروسیس ہے اس کو ختم کر دیں گے, ایک پولیٹیکل پارٹی کو باہر نکال دیں گے, یہ بھی تو نہیں ہو سکتا. یہ سپریم کورٹ ریاست آزاد صاحب, ایک بات تو ہمیں سمجھ آ گئی ہے, جو انیشل ابتدائی رد عمل اب تک آ چکا ہے اس سارے معاملے پر, کہ لڑائی ہوگی اور بڑی زبردست قسم کی اب لڑائی جو ہے وہ ہم پاکستان کے عدالتی اور سیاسی محاذ پر دیکھیں گے. آپ ہمیں یہ بتائیں پریویل کون کرے گا؟ پاکستان کی سب سے بڑی عدالت کے 8 ججز. اس پہ میں کامنٹ کروں گا. عیسیٰ, کچھ لوگ اپنے پاؤ گوشت کی خاطر یہ چاہتے ہیں کہ پوری بھینس کسی کی مار دو. بس کے پیچھے جو لوگ جن کی چیخیں نکل رہی ہیں نا, یا لوگ چلا رہے ہیں, ان کو پتہ ہے ان کا انجام کیا ہونے جا رہا ہے. دیکھیں سپریم کورٹ کا آرٹیکل جو 189 کے تحت کانسٹیٹیوشن کا, اس کے اندر سیدھی سیدھی یہ کنٹیمپٹ ہے, جس کا سب آرٹیکل A, B, C اور D ہے. بات یہ ہے کہ انہوں نے جو گورنمنٹ نے لیجسلیشن کی ہے جو ایکٹ کے اندر ہے ہی نہیں ہے. جیسے فائز عیسیٰ صاحب نے مبارک ثانی کیس میں وہ پریچنگ کا لفظ پتہ نہیں کہاں سے اٹھا کے لے کے آئے تھے. پی پی سی کے اندر وہ جرم تھا 290C کہ جی آپ پریچ کر ہی نہیں سکتے, آپ ممنوعہ کتاب چھاپ نہیں سکتے, تقسیم نہیں کر سکتے, تو وہ باہر سے لے آئے تھے. اسی طرح جو انہوں نے اس آرٹیکل کے اندر جو رولز کو امینڈ کیا, کیا مدر لیجسلیشن کے اندر کوئی ایسی چیز تھی جو آپ رولز کے اندر لے کے آ رہے ہیں؟ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کون پریویل کرے گا؟ سپریم کورٹ آف پاکستان اس ملک کی جو عظما ہے, عدالت عظما, وہ پریویل کرے گی. پہلے دیکھیں خط نہ لکھنے پہ ایک وزیر اعظم گھر گیا, اب کچھ لوگ خط جو اس ججمنٹ کے خلاف لکھنے والے ہیں وہ گھر جائیں گے. یہ یاد رکھنا سپریم کورٹ کو. جی انشاءاللہ یہ دیکھنا, یہ ججمنٹ ہم کسٹوڈین ہے, 25 کروڑ عوام جو ہے نا اس ججمنٹ کی کسٹوڈین وہ ہے, وہ اس کو امپلیمنٹ کروائے گی, ادارے اس کو امپلیمنٹ کروائیں گے. سپریم کورٹ کسی بھی آرٹیکل 190 کے تحت کسی بھی ادارے کو طلب کر سکتی ہے اور اس کو کہہ سکتی ہے کہ جائیں اس کو امپلیمنٹ کروائیں. یہ جو لوگ بیٹھ کے کہہ رہے ہیں نا, یہ لوگ بینیفیشری ہیں جو اس ججمنٹ کے اوپر کریٹیسائز کرتے ہیں اور جو چاہتے ہیں کہ جی سپریم کورٹ جو ریڈنڈنٹ کر دے, آؤٹ سورس کر دے, ایک ادارے کو ملیا میٹ کر دے, اس کو دریافت بورڈ کر دے. یہ ان کا خواب ہو سکتا ہے, یہ ان کا ڈرونا خواب ثابت ہوگا, اور ان کی یہ جو سوچ ہے یہ اس ججمنٹ کے ساتھ یہ دیکھنا یہ ججمنٹ انٹیکٹ رہے گی. لیکن ان کی گفتگو اور سارا جو معاملہ اور جو یہاں پہ بڑے بڑے ہمارے دوست بیٹھ کے جو اس کے اوپر انٹرپریٹیشن کر رہے ہیں, میں میڈیا پہ دیکھ رہا ہوں حکومتی لوگ,
وہ ان کو پتہ ہی نہیں ہے کون ان کو بریف کرتا ہے. بھائی آئین اور قانون کو دیکھ کے چلے. سپریم کورٹ اتنی جلدی ہوگی کہ انہوں نے ری رائٹنگ کانسٹیٹیوشن کر دیا ہے, انہوں نے جی اس کے اندر فلاں آرٹیکل سے باہر چلے گئے, آرٹیکل 187 ذوالفقار علی بھٹو کیس 40 سال بعد انہوں نے سنا ہے, 186 کے تحت آتا ہے ریفرنس, وہ پریزیڈنٹ بھیجتا ہے, لیکن وہ ریفرنس اٹ سیلف اگر دیکھا جائے وہ مینٹینیبل نہیں تھا, اس لیے کہ جہاں پہ ایمبیگوٹی آف لا وہاں پہ پریزیڈنٹ اسسٹنس لینے کے لیے, گائیڈنس لینے کے لیے ریفرنس بھیجتا ہے. دیٹ واز ڈیسائیڈڈ بائی دی سپریم کورٹ ایٹ دیٹ ٹائم. انہوں نے تو اور بھی بہت سارے کیسز ڈیسائیڈ کیے تھے, ان کے کیوں نہیں ریفرنس بھیجے؟ کیا اور پبلک انٹرسٹ کے کیسز نہیں تھے, اس کے ریفرنس کیوں نہیں بھیجے گئے؟ سپریم کورٹ نے انڈر آرٹیکل 187 کمپلیٹ جسٹس کرتے ہوئے ایک لینڈ مارک دوبارہ. ٹھیک ہے ریاست آزاد صاحب, آپ کھوکھر صاحب اف یو وانٹ ٹو ریسپونڈ, ادروائز آئی ول گو فار. نہیں دیکھیں, بات یہ ہے کہ سپریم کورٹ کا اتھارٹی ہونا یا سپریم کورٹ کا ایک کانسٹیٹیوشنل ہیڈ ہونا اس ملک کے اندر وہ اور بات ہے, لیکن اگر سپریم کورٹ آف پاکستان کو اپنی ججمنٹ دیتی ہے تو وہ ججمنٹ جو ہے وہ آپ کے لا یا کانسٹیٹیوشن کے پیرامیٹرز کے اندر آنی چاہیے. اگر وہ ان لا یا کانسٹیٹیوشن کے پیرامیٹرز کے اندر آتی اور صرف یہ کہہ دینا کہ پاکستان کی سپریم کورٹ نے ججمنٹ دی ہمیں اسے مان لینا چاہیے, جی ماننا ایک اور چیز ہے, اس کے اوپر انٹرپریٹ کرنا یا بحث کرنا اور چیز ہے. اور یہی وہ چیز تھی, آپ یہ دیکھیں کہ جب بھی کوئی فیصلہ آتا ہے پاکستان کی سپریم کورٹ کا, جس کو سوٹ کرتا ہے وہ کہتا ہے یہی تو سپریم کورٹ ہے, یہی تو وہ بینچ ہے, یہی تو وہ جہادی ہیں جو ایک نظام کے خلاف کھڑے ہوئے ہیں. اور جب وہ فیصلہ نہیں آتا اس کے مطابق تو وہ کہتے ہیں جی سپریم کورٹ لیٹ گئی ہے, سپریم کورٹ کو یہ کرنا نہیں چاہیے. بنیادی طور پہ یہ ہے کہ کیا پاکستان کی سپریم کورٹ اس کے پاس انبریڈلڈ ڈسکریشن یا پار ہے؟ وہ بالکل نہیں ہے. وہ آرٹیکلز 175 کے نیچے بھی لا یا کانسٹیٹیوشن کے اندر اس نے رہنا ہے, اور آرٹیکل 187 کے اندر بھی اس نے سبجیکٹ ٹو کانسٹیٹیوشن رہنا ہے. ان پیرامیٹرز کے اندر جا کے اس نے کام کرنا. اور اگر مناسب یہ تھا, اگر پشاور ہائی کورٹ کے متعلق کہتے ہیں یہ آرٹیکل 17 کی بڑی انٹرپریٹیشن ریکوائرڈ تھی, یا پی ٹی آئی جو ہے جس نے آئینی اس پروسیس کے اندر اور اس کو ریلیف دینے کی ایک بات تھی, تو سپریم کورٹ کے پاس بہترین آپشن یہ تھا کہ اس سارے معاملے کو ریورس کرتے, الیکشن کمیشن کے پاس جاتے اور انہیں یہ کہتے کہ فارم 33 کے مطابق اگر پی ٹی آئی ایپلیکیشن دیتی ہے اس کے اوپر ایک فیصلہ کریں, اور وہ کلاک کو پیچھے سے چلاتے. سپریم کورٹ نے اس کلاک کو اس جگہ سے چلایا ہے کہ جو کلاک آلریڈی کانسٹیٹیوشن کے اندر فائنل ہو چکا تھا, اور اس کلاک کو پاکستان تحریک انصاف ایکسپٹ کر چکے تھی, لیکن سپریم کورٹ نے فائنلی کہا کہ یہ امپلیڈمنٹ کے بغیر بھی ہم کر سکتے ہیں, ہم 187 کی میکسیمم لمٹس میں بھی جا سکتے ہیں, ہمارے لیے ڈیفیکٹو یا ڈیو جیورو کوئی کانسیپٹ بھی نہیں ہے, ہمارے لیے سپریم کورٹ کی ججمنٹ چاہے ریویو کے اندر پینڈنگ ہے, ہم کہہ سکتے ہیں کہ الیکشن کمیشن کو لوکس اسٹینڈائی نہیں ہے, ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ آرٹیکل 218 جو ہے وہ الیکشن کمیشن فری فیئر الیکشن کروائے, لیکن ہم نے اس کے اندر آبزرویشن دی ہے جب فری فیئر کا کانسیپٹ یہ امپیوگڈ ہی نہیں تھا سپریم کورٹ کے سامنے, تو کیا یہ آرٹیکل 10A کی وائلیشنز نہیں ہے؟ کیا یہ ایسا سپریم کورٹ کا ایکسیڈ آف جورسڈکشن نہیں ہے؟ تو مناسب یہ تھا کہ جو چیزیں پراپر جگہ کی ہیں انہیں بھیج کے پھر سپریم کورٹ کے اندر جاتی, تو آج یہ بات نہیں ہوئی. آفر صاحب جو ہے وہ اس الیکشن کمیشن کے پاس بھیجنے کی بات کر رہے ہیں جس الیکشن کمیشن نے 12 جولائی سے لے کر آج 23 سپٹمبر تک سپریم کورٹ کے فیصلے کو آپ جب وہ کہاں رکھا ہے, مطلب سپریم کورٹ کے فیصلے پر عمل درآمد نہیں کر رہا, خود سپریم کورٹ کہہ رہی ہے نا. 13 جنوری کے فیصلے کو جب سپریم کورٹ کے 11 ججز نے کہا کہ بھائی آپ نے غلط تشریح کی ہے, سپریم کورٹ میں جو نظرثانی الیکشن کمیشن نے دائر کی ہے اس میں وہ نہیں مان رہا, وہ ڈٹا ہوا ہے کہ میں نے بالکل زبردست جو ہے وہ تشریح کی ہے. اندازہ لگائیں, تو آپ صاحب کہہ رہے ہیں الیکشن کمیشن جب سپریم کورٹ کہہ رہی ہے کہ الیکشن کمیشن یہ معاملہ جو تھا یہ ریمانڈ کا معاملہ تھا, آپ نے ججمنٹ پڑھی؟ سپریم کورٹ یہ کہہ رہی ہے, ہمیں عیسیٰ نقوی ان کو نہیں پتا کہ الیکشن کمیشن نے ایک پولیٹیکل پارٹی کے ساتھ رویہ مختلف رکھا اور باقی تمام پولیٹیکل پارٹی میں آپ کی کیا بات کر رہے ہیں؟ یہ تو ان کے ہر آرڈر میں اگر وہ چیز تھی تو پی ٹی آئی ریفلیکشن ہے, ہر آرڈر میں ریفلیکشن ہے. اگر نہیں مان لیتے ہیں, اگر یہ کون سے انٹرا پارٹی الیکشن ہے, جہاں پہ کون سے انٹرا پارٹی الیکشن ہے وہ آئیڈیل ہوتے ہیں. الیکشن کمیشن جو ہے, میں ایک سیکنڈ صرف سمپل سا یہ ہے کہ اگر پی ٹی آئی پہلے دن سے ان ریزرو سیٹس کے لیے سپریم کورٹ یا ہائی کورٹ کے اندر رجوع کر لیتی تو آج یہ بات ہی نہیں. یہ الگ کوسچن ہے, میں الیکشن کمیشن کے کنڈکٹ پہ بات کر رہا ہوں. اس سارے فیصلے میں الیکشن کمیشن کے کنڈکٹ پر سوالات اٹھائے گئے ہیں. نہیں, اس وقت بات جو ہے آپ کانسٹیٹیوشن یا لا کی کر رہے ہیں, کیا الیکشن کمیشن کا کانڈکٹ جو
تھا وہ SIC نے چیلنج کیا ہے ہائی کورٹ کے اندر نہیں کیا. سپریم کورٹ نے کیا ان کا 8 فروری SIC کے نے پڑا سپریم ہوا ہے کورٹ کے لیول اندر پلینگ فیلڈ کی کیا آرٹیکل 218 ہے؟ یار ثاقب دیکھیں آپ ماشاءاللہ سپریم کورٹ کے رپورٹر ہیں, جب آپ جو آپ کے سامنے لسٹ ہے آپ نے اس کا فیصلہ کرنا ہے, آپ ادھر سے ادھر سے تو نہیں لے سکتے چیزوں کو. حافظ صاحب مجھے پر جانا ہے, پاکستان کے سیاسی منظرنامے پر بڑی ہو رہی ہیں. ایک انتہائی اہم تعیناتی اسلام آباد میں ہو چکی ہے. ایک نئے DG/ISI 30 ستمبر سے چارج سنبھال لیں گے. لیفٹیننٹ جنرل عاصم ملک نئے انچارج ہوں گے ISI کے. اس کے بھی پاکستان کی گراؤنڈ ریالٹیز کو مد نظر رکھیں تو پاکستان کے سیاسی منظرنامے پر بڑے اثرات ہوتے ہیں. بریک لیں گے, بریک سے واپس آئیں گے, گفتگو کا سلسلہ جاری رہے گا. ویلکم بیک آفٹر دا بریک. پروگرام کے آخری حصے میں ہمارے ساتھ موجود ہیں رؤوف حسن صاحب, تحریک انصاف کے سیکٹری انفارمیشن ہیں. رؤوف حسن صاحب, وارم ویلکم ٹو دی شو. بڑی مہربانی. بہت اہم ڈیولپمنٹس ہو رہی ہیں. سپریم کورٹ کا فیصلہ آیا ہے, نئے DG/ISI کی تعیناتی جو ہے اس کو اب اناؤنس کر دیا گیا ہے, اور پاکستان تحریک انصاف لاہور جلسے کے بعد اب آگے جلسے کرنے جا رہی ہے. حیران کن طور پر پہلے یہ بات نہیں چل رہی تھی, لیکن اب سنا ہے کہ 28 ستمبر کو آپ لوگ پنڈی میں جلسہ کرنے جا رہے ہیں. پہلے صرف میاں والی کا جلسہ ان سائٹ تھا, اور اب لگتا یہ ہے کہ جو وہ جلسہ ہے وہ نہیں ہونے جا رہا. میاں والی کا جلسہ ہوگا, لیکن پنڈی کے جلسے کے بعد. تاریخ اس کی ابھی اس کا تعین نہیں ہوا, وہ ہو جائے گی انشاءاللہ تعالی, 1-2 دنوں میں ہو جائے گی. پہلے پنڈی کا جلسہ ہوگا ہفتے کی تاریخ, ہفتے کا روز, آئی تھنک اٹس 28 سپٹمبر, 28 سپٹمبر کو. صحیح. تو یہ جو جلسہ آپ لوگ پنڈی میں کرنے جا رہے ہیں وہ 28 تاریخ کو, واٹ از دی آبجیکٹو, مطلب آپ لوگ کیا اینڈ آبجیکٹو ذہن میں رکھ کر جلسے پہ جلسہ کیے جا رہے ہیں؟ پبلک پریشر بڑھا رہے ہیں, کوئی موومنٹ شروع کر رہے ہیں, لانگ مارچ شروع کرنی ہے, حکومت کو گھر بھیجنا ہے, ایگزیکٹلی واٹس دی اینڈ آبجیکٹو؟ ہم پبلک موبلائزیشن جو ہے, جو ہمارا تھرڈ انسٹرومنٹ ہوتا ہے پارلیمنٹ کے اندر جدوجہد سے اور قانونی محاذ کے اوپر جدوجہد سے, اس کے ساتھ پبلک موبلائزیشن ہے, وہ ہم نے شروع کی ہے اور اس کو ہم جاری رکھنے کا ارادہ رکھتے ہیں. کیوں جاری رکھنے کا ارادہ رکھتے ہیں جی؟ اس لیے کہ کافی دیر ہو گئی تھی, حکومت وقت نے ہمیں جلسے کرنے کی اجازت نہیں تھی. وی فیلٹ کہ ہمارا جو رابطہ ہے اپنے لوگوں کے ساتھ, اپنے ووٹرز کے ساتھ, وہ ڈپلیٹ ہو رہا ہے یا ڈائلیوٹ ہو رہا ہے. ڈائلیوٹ از بیٹر. تو اس لیے ہم چاہتے ہیں کہ اس کو ریہیبلیٹیٹ کریں, اس کو دوبارہ سے ان کے ساتھ جو رابطہ ہے وہ بڑھائیں. اب یہ کہ اس کا منطقی انجام کیا ہوگا؟ منطقی انجام تو دیکھیے, ہم بارہا کہہ چکے ہوئے ہیں کہ ہم اس ملک کو آئین اور قانون کے مطابق چلتا دیکھنا چاہتے ہیں, اور یہ میرا خیال ہے کہ ایسی بات ہے جس کے ساتھ کہ اپیرنٹلی کوئی ڈس ایگری نہیں کرے گا, کوئی غیر متفق نہیں ہوگا. لیکن انفارچونیٹلی جہاں تک PTI کا سوال ہے, ہمیں نہ آئین کے مطابق تحفظ دیا جا رہا ہے, نہ قانون کے مطابق تحفظ دیا جا رہا ہے. سو الٹیمیٹ جو انسٹرومنٹ ہوتا ہے کسی بھی پولیٹیکل پارٹی کے پاس, وہ اس کی اپنی ووٹر ہوتا ہے, اور وہ ووٹر کا جو پریشر ہے وہ بیٹر کرتا ہے. سو ہم چاہتے ہیں کہ اس سارے عمل کو پرامن طریقے سے آگے بڑھائیں. لیکن جو فیصلہ کیا ہے خان صاحب نے وہ یہ ہے کہ جی پبلک موبلائزیشن جو ہے وہ جاری رہنی چاہیے, تاکہ دیکھا جائے کہ آئندہ 2, 3, 4 ہفتوں میں کیا ہوتا ہے, اس کے مطابق باقی جو کنسٹیٹوئنٹس ہیں ہم اپنے موومنٹ کے وہ اس کے بارے میں اعلان کریں. ایک پولیٹیکل ایکٹیویٹی ہوئی, جلسہ ہوا, اس کے بعد یہ بحث چل رہی ہے کہ آپ لوگ جناب کو اپنا کوئی سائزبل نمبر نہیں لا سکے, گورنمنٹ یہ کہہ رہی ہے, اور گنڈا پور صاحب کے حوالے سے یہ کہہ رہے تھے کہ یہ اٹک پل کراس نہیں کر پائیں گے. انہوں نے اٹک پل کراس کر لیا, لیکن پھر ایک بحث ہے کہ کہیں نہ کہیں کوئی انڈرسٹینڈنگ غالباً تھی اس جلسے کی اجازت ملنا, اور علی امین گنڈا پور صاحب کا لیٹ پہنچنا یہ شاید اس انڈرسٹینڈنگ کا نتیجہ ہے. میں کوشش یہ کرتا ہوں کہ جی اسپیکولیٹو ریلم میں نہ ہی جاؤں بات کرنے کی, کیونکہ جب بھی ایک ایکٹیویٹی ہوتی ہے تو اس قسم کی باتیں ہوتی ہیں. میں فیل کرتا ہوں کہ جس طریقے سے ہمیں اجازت دی گئی, ورچولی جلسے سے 10-11 گھنٹے پہلے ہمیں اجازت ملی تھی, تو 10-11 گھنٹے میں جو جلسہ ہم نے کیا ہے مانیمنٹل. اور پھر اگر وہاں گئے ہیں تو آپ نے دیکھا ہوگا کہ وہاں کھڈے پڑے ہوئے تھے اس علاقے میں جہاں کہ وہ جلسہ انہوں نے فائنلی ہمیں کرنے کی اجازت دی. اس کے بعد یہ 3 سے 6 بجے تک کا جو ٹائم تھا, آج ہم نے فیصلہ کیا ہے کہ ہم کسی ٹائم کے ساتھ ایگری نہیں کریں گے.
कोई टाइम क्लॉक के साथ उन्होंने नहीं मेजर की जा सकती, तो हम उसका टाइम भी जो है 2 बजे या 3 बजे शुरू करने की बजाय हम चाहेंगे कि जैसे हमारे पहले जलसे होते थे वो लेट शुरू हो, और हमारा अगर जलसा जाता है 2, 3, 4 घंटे तो हम चाहेंगे कि वो जलसा जो है ना वो सही। अच्छा, इज दैट करेक्ट कि खान साहब ने ये भी कहा है कि जलसा लाहौर में मीनार पाकिस्तान पे अलीमा खान साहिबा को मैं भी सुन रहा था, वो ये बात कर रही हैं कि खान साहब ने कहा है कि दोबारा जलसा करें लाहौर में, वो होंगे और मीनार पाकिस्तान पर करें, अन्नों से मिलता है या नहीं मिलता तो करें। जलसे होते रहेंगे, जलसों का सीक्वेंस जो है वो जारी रहेगा। आप देखेंगे पिंडी के बाद कहाँ का जलसा होता है, वो हम 1 या 2 दिन में अपना कंप्लीट जो प्रोग्राम है वो उसको जारी करते हैं। सही, आप कंप्लीट प्रोग्राम बना रहे हैं। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से फैसला आया मखसूस नशिस्तों का, उसके हवाले से हुकूमत ने जो अभी तक इनिशियल वाइब्स आई हैं, जिस किस्म का रिएक्शन आया, उससे लगता ही है कि इस फैसले पर अमल दरामद हुकूमत करने में इंटरेस्टेड नहीं होगी, और स्पीकर कौमी असम्बली का जो लेटर है टू दी चीफ इलेक्शन कमिश्नर वो प्रिवेल करेगा। देखिए, बहुत बदकिस्मती की बात होगी, लेकिन एक्सपेक्टेड है। ये पिछले 2.25 साल से जब से खान साहब की हुकूमत को डिसमिस किया गया है, आपने देखा होगा इलेक्शन नेशनल असम्बली से हम लोगों ने रिज़ाइन किया, इन्होंने इलेक्शंस नहीं करवाए, कॉन्स्टिट्यूशनल रिक्वायरमेंट थी। पंजाब की हुकूमत को हमने डिसॉल्व किया, 90 डेज में इलेक्शन करवाने थे, नहीं करवाए। केपी की हुकूमत को डिसॉल्व किया, 90 डेज में इलेक्शन करवाने थे, नहीं करवाए। उसके बाद सुप्रीम कोर्ट का ऑर्डर आया इलेक्शंस करवाने के लिए, एक खास डेट दी, नहीं करवाए। इंटरम गवर्नमेंट जो थी और उसके बाद जो बाकी हुकूमतें थी उनको 90 डेज के अंदर अंदर जब इलेक्शन करवाने थे ताकि फाइनल जो हुकूमत है वो इलेक्ट होके आ सके, वो भी नहीं करवाए। तो मैं इस सारी बातें इसलिए आपको गिनवाई हैं कि मेरा नहीं ख्याल कि पिछले 2.25 साल में कोई भी काम इस मुल्क में जो हुआ है वो आइन और कानून के मुताबिक हुआ है। सो हमें उम्मीद भी नहीं थी कि आइन और कानून का तकाजे जो हैं उसको पूरा करेंगे, लेकिन अगर नहीं करेंगे तो फिर एक इंस्टीट्यूशंस के दरमियान लड़ाई जो है उसको स्पार्क किया जा रहा है। चीफ जो स्पीकर साहब का जो लेटर है वो कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट है, जो उन्होंने इलेक्शन कमीशन को लिखा है वो कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट है, उनको हॉल अप किया जा सकता है कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट में भी। लेकिन मैं बिलीव करता हूं कि जो आपने कहा है वैसा ही होगा, हम यही उम्मीद। लेकिन लास्ट टाइम आपने जब ये सारा कुछ चल रहा था, जब आप 2022 की बात कर रहे हैं, तो हमने देखा 2023 के जनवरी में आप लोगों ने असम्बलियां छोड़ने का फैसला कर लिया। पहले तो खैर कौमी असम्बली छोड़ी, फिर उसके बाद जो डिसॉल्व किया आप लोगों ने पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा असम्बली। तो अभी अगर ऐसी सिचुएशन बनती है कि जिसमें सुप्रीम कोर्ट के इस फैसले पर इम्प्लीमेंटेशन नहीं होती, और जिस तरीके से अब 63A की तशरीह वाला मामला लगता ही है कि वो हो जाएगा और उसमें कोई फेवरेबल चीज़ आपके नहीं आएगी, फ्लोर क्रॉसिंग को आप अब उनके वोट काउंट हो जाएंगे जी, तो वो काउंट होगा, तो दैट मीन्स के जो नंबर पूरा करना है गवर्नमेंट ने, वो जो उनकी प्लान बी की बात हो रही है, वो उसमें कामयाब हो जाएंगे। और एक जुडिशियल पैकेज जो अभी तक उसके खदोखाल सामने आए हैं, थोड़ी बहुत प्लस माइनस के साथ ये पास हो जाएगा, तो आप असम्बलियों का हिस्सा रहेंगे, पीकेपी गवर्नमेंट चलती रहेगी। देखिए, हमने एक प्रिंसिपल फैसला किया था जब हम इलेक्ट हुए थे इस दफ़ा कि हम असम्बलीज़ को नहीं छोड़ेंगे, और असम्बलीज़ के अंदर, पार्लियामेंट के अंदर हम अपनी जो पॉलिटिकल जद्दोजहद है उसको जारी रखेंगे। ये फैसला अभी तक कायम है और हमने इसके ऊपर कोई फर्दर डिबेट नहीं किया। जो फैसला है पार्टी का वो यही है कि हमने असम्बलीज़ को नहीं छोड़ना और हम उसके अंदर अपनी जद्दोजहद जो है उसको जारी रखेंगे। दूसरी बात यह है कि 63A के बारे में जो बात हो रही है, जी बिल्कुल, फ्लोर क्रॉसिंग की शेक को वो उसका वोट जो है वो काउंट करने का मुझे लग रहा है कि डिसीजन आ जाएगा, लेकिन उस डिसीजन के इफ़ेक्टिव होने के लिए एक ज़रूरी अमल है ना, वो ये है कि जी PTI के कुछ लोग हैं जो कि एक्चुअली फ्लोर क्रॉस करना चाहते हो। हमें पूरा यकीन है कि जी हमारे पास जो लोग हैं वो PTI के साथ थे और PTI के साथ रहेंगे, तो इनको कोई ऐसा बंदा मिलेगा नहीं शायद। लेकिन जो कंडे इस्तेमाल किए गए हैं पिछले 2-2.25 सालों में पार्टी के बारे में, पार्टी के साथ, पार्टी के खिलाफ, मैं उसके बारे में कोई फर्म प्रेडिक्शन नहीं कर सकता हूं, लेकिन हम इस वक्त एज यू एंड आई टॉक, आई डोंट थिंक दे विल बी एबल टू विन ओवर एनी ऑफ आवर पीपल जो कि हमारी पार्टी हमारी टिकट के ऊपर इलेक्ट हुए हुए हैं। सही। अच्छा, बड़ी इंपॉर्टेंट होता है पाकिस्तान की, अगर हम सियासी हकाइक देखें, सियासी ज़मीनी हकाइक देखें, तो उसमें हमारे इदारों का पॉलिटिक्स में और हमारे पॉलिटिशियंस का इदारों को पॉलिटिक्स में घसीटने का एक बड़ा तवील माजी है। तो आज एक बड़ी इंपॉर्टेंट अपॉइंटमेंट अनाउंस हुई है और उससे रिलेटेड आप लोगों का मौक़िफ़ गुज़श्ता 2.5 साल में बड़ा खुलकर सामने रहा है। तो आपकी क्या एक्सपेक्टेशंस हैं? लेफ्टिनेंट जनरल आसिम मलिक साहब नए DGI होंगे, व्हाट आर योर एक्सपेक्टेशंस? देखिए, हम इसको वेलकम करते हैं। ये खान साहब ने एक स्टेटमेंट दी थी जिसको कि पार्टी पॉलिसी के तौर के ऊपर हमने फॉलो किया है कि ये
आर्म फोर्सेस का इंटरनल इस्तेकाक है। अगर उन्होंने उनको सिलेक्ट किया है तो हम उनके लिए दुआगो हैं कि वो अपना काम जो है वो ऐसे तरीके से करने में कामयाब हों। हम इसमें बिल्कुल किसी किस्म की, हमारी पार्टी जो है इसमें किसी किस्म की कोई इंटरफेरेंस नहीं करेगी, ना ही हमें इंटरफेरेंस करनी चाहिए फ्रेंकली। सो वी वेलकम इट एंड वी विश हिम द बेस्ट ऑफ लक। सही। अच्छा, ये आपका जो नंबर है जो कौमी असम्बली में मौजूद है, जो आपके MNAs हैं, जब हुकूमत 14 सितंबर 15 सितंबर को कोशिश कर रही थी जुडिशल पैकेज लाने की, आईनी तरमीम पास करने की, तो उस वक्त बात चली, आप लोगों ने कहा कि 6-7 बंदे मिसिंग हैं। तो वो जो मिसिंग आपके लोग हैं वो कहाँ हैं? अब वो वापस आ गए हैं, नहीं आए हैं? और अगर हुकूमत अगले 15 दिन में 20 दिन में एक और अटैम्प्ट करती है इसको पास करवाने की, और उसमें भी अगर इम्प्लीमेंटेशन नहीं होती उस दौरान इन 8 जजेस के फैसले की, व्हाट्स द स्ट्रेटजी यू हैव? अभी हमारी कोर कमेटी की मीटिंग हुई थी तो उसमें ये सवाल जो है वो डिस्कस किया गया था, बल्कि पूछा गया था। तो ये तमाम जो लोग हैं उसमें से सवाए एक बंदे के जो कि मुल्क से बाहर हैं इस वक्त, रियाज फतेहाना साहब, इन एनी केस उनका तो एफिडेविट भी नहीं गया था, तो वो उन 41 में नहीं है, बल्कि वो उसके अलावा 2 लोग और हैं जो कि इन्होंने वो रिकाउंटिंग में हमसे सीटें जो हैं वो अनकॉन्स्टिट्यूशनली और इलीगली हमसे छीन ली हैं। तो 38 लोग जो हैं उनमें वो जो 5-6 जिनका जिक्र आप कर रहे हैं जो कि इन्होंने उठाए हुए थे, वो भी उनके साथ राब्ता है, वो अभी मौजूद हैं। उनमें से 2 बंदों ने अपने एफिडेविट्स जो हैं वो दाखिल भी कर दिए हैं, और बाकी लोग जो हैं वो घुमन साहब ने, सब लोग हैं जी, उनमें से 5 के 5 हैं जी। 6 एक रियाज फतेहाना साहब के अलावा बाकी सब के साथ राब्ता है इस वक्त पार्टी का। ज़हूर पार्टी के साथ साहब सब लोग हैं, सब लोग, खानेवाल, जी जी जी, उस्मान सब लोग अली हैं, साहब सब फ्रॉम लोग, साहिवाल, सब लोग हैं जी। गिच्ची साहब हैं वो भी हैं सर। सब लोगों ने रीइटरेट किया अपनी कमिटमेंट टू PTI। उनकी फैमिलीज भी मौजूद हैं, वो भी आई हुई हैं सारून, और वो ये कि PTI के साथ वो खड़े थे और वो खड़े रहेंगे। तो आर यू होपफुल कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान 63 की जो मामला है इसमें आपके फेवर में डिसीजन आ जाएगा, ऐसा डिसीजन आ जाएगा जिससे कम से कम ये फ्लोर क्रॉसिंग जो है वो नहीं हो पाएगी? मैंने कहा, जैसे कि अर्ज किया जी कि फ्लोर क्रॉसिंग के लिए उनको बंदे चाहिए होंगे। पिछली दफ़ा तो जब इन्होंने करवाया था काम तो वो आपको याद होगा कि सिंध हाउस में इंसानों की मंडी लगी थी, और इस दफ़ा भी पंजाब हाउस की बारे में कुछ अफवाहें उड़ी थी, लेकिन हमें पूरा यकीन है इन लोगों के ऊपर कि वो पार्टी के साथ ही रहेंगे। तो उनके लिए बड़ा मुश्किल होगा कि वो अपने नंबर्स पूरे करें। 63A और नो 63A फ्रेंकली आई फील के नहीं कर पाएंगे। और उसके साथ साथ मौलाना साहब का जो रवैया वो भी आप देख लीजिए ना। आज उनकी स्टेटमेंट आप देखिए जो उन्होंने दी है, हैदरी साहब की स्टेटमेंट देखिए, वो बहुत फर्म है। उन्होंने कहा जी कि हम कोई चीज़ ऐसी कबूल नहीं करेंगे जो कि हम समझते हैं कि रियासत और लोगों के मफाद में नहीं है। तो फिर हाउ डू यू थिंक कि गवर्नमेंट जो है वो एक रिन्यूड एफर्ट कर पाएगी? वो रिन्यूड एफर्ट कर लें, आपके बंदे तोड़ लें, वो बंदे तोड़ सकेंगे कौमी असम्बली में इस डिसीजन पर इम्प्लीमेंटेशन ना करके? फिर सेनेट ऑफ पाकिस्तान में अगर मौलाना फजलुर रहमान साथ नहीं होंगे तो उनके पास नंबर कैसे? जी मैं उसी पर आ रहा था, आपने खुद ही उसका बयान कर दिया कि नेशनल असम्बली में अगर, मुझे तो उम्मीद भी नहीं है, आई डोंट फील कि जी इनके पास नंबर्स हैं या नंबर बना पाएंगे या अपने, वो भी नहीं बना पाएंगे, नहीं कर सकेंगे। 63A अगर ये एब्रोगेट कर भी देते हैं इन टर्म्स ऑफ काउंटिंग ऑफ वोट तो फिर भी नहीं बना पाएंगे। सेनेट में इनके पास नंबर्स हैं ही नहीं है, सिरे से नहीं। तो सेनेट में अगर आपका कोई बंदा पार्टी पॉलिसी से इनहराफ करता और वोट, बस सारा कुछ डिपेंड इसी पे, स्पेकुलेशन इसी पे हो रही है ना कि पार्टी पॉलिसी से इनहराफ करेंगे। आजकल के ज़माने में और इस किस्म की सिचुएशन में मेरा ख्याल है कि पार्टी पॉलिसी से इनहराफ करना किसी भी पॉलिटिकल माइंडेड बंदा जो है उसके लिए पॉसिबल नहीं होगा। आप देखिए पिछला आप इलेक्शन देख लीजिए, आप 26-27 बंदे जो खरीदे गए थे, मुझे बताइए उनका पॉलिटिकल फेट क्या है? सब के सब जो है वो अपने सियासी जनाजे लिए उठ फिर रहे हैं, कोई नहीं खरीदने वाला उनको, सब हार गए इलेक्शन, सब। किसी जगह KP में देख लें, पंजाब में देख लें, तो आपके सामने रिकॉर्ड पड़ा हुआ है। और आज जो इमोशन है, पॉलिटिकल इमोशन, वो ज़्यादा इंटेंस है पहले से, आज बहुत ज़्यादा स्ट्रांग है। ये लोग तो अपने हलकों में वापस नहीं जा सकेंगे, तो बहुत प्रेशर है इनके ऊपर, लेकिन हमें उनके ऊपर ट्रस्ट एंड कॉन्फिडेंस है कि वो पार्टी के साथ स्टैंड करेंगे डेफिनेटली। सो इफ दैट हैपेंस, क्योंकि हमने देखा है कि उसके लिए एफर्ट तो चल रहा है, बिलावल भी जो है वो राब्ते में है, वो राब्ते कर रहे हैं मौलाना फजलुर रहमान से, कोई कंसेंसस डॉक्यूमेंट अचीव करने की, कोई इत्तफाक राय पैदा हो जाए, मुसव्वदे में से कुछ प्लस माइनस हो जाए। खान साहब ने ऑल अलोंग दिस प्रोसेस एक स्टेटमेंट बार बार दी है कि अगर मौजूदा चीफ जस्टिस को एक्सटेंशन दी जाती है, जुडिशल पैकेज आता है जिस फॉर्म में जिसका तस्करा हो रहा है, तो फिर स्ट्रीट मूवमेंट स्टार्ट होगी। तो हम क्या समझें कि ये जो आप जलसे कर रहे हैं एक के बाद एक, ये उसकी कोई आप लोग वार्म अप कर रहे हैं, उसकी प्रैक्टिस कर रहे हैं? और स्ट्रीट मूवमेंट से मुराद क्या है, क्या उसके खदोखाल होंगे? देखिए इस चीफ जस्टिस को एक्सेप्ट करना तो सिर्फ हमारी पार्टी का के प्लान के मुताबिक नहीं है, बल्कि मौलाना साहब ने भी बड़ा कैटेगोरिकली कहा है कि ये सब कुछ हम जो कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट की बात है ये बात करेंगे जबकि
قاضی فائز عیسیٰ صاحب کا جو ٹینیور ہے وہ ختم ہو جاتا ہے. سو لیٹ ہم گیٹ آؤٹ آف دا وے. اور اب وہ چاہ رہے ہیں کہ جی ان کو کانسٹیٹیوشنل کورٹ جو بنائیں اس میں وہ ایڈجسٹ کریں ان کو چیف جسٹس کے طور کے اوپر, اور اس کو وہ سپرا کورٹ ایک بنا کے اس کو سپریم کورٹ کے اوپر That would actually be the Chief Justice of Pakistan and the the Superior Court in Pakistan. جی دیٹس رائٹ. تو وہ بھی ہم نہیں, بالکل ہم کسی طرح سے بھی اس کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ کے ساتھ انگیج نہیں کر رہے اور نہ کریں گے. اس بارے میں بھی چونکہ اسپیکولیشن ہوئی ہے تو اس لیے میں یہ اسٹیٹمنٹ دے رہا ہوں کہ ہم بالکل کسی طریقے سے انگیج ہم نے نہیں کیا. گورنمنٹ کی پریزنٹ کی ہوئی کسی بھی کلاس کے اوپر ہم نے نہیں اپنی کنسینٹ دی, نہ ہمارا کوئی ارادہ دینے کا, بیکاز وی فیل کہ دس کانٹرابینس دی بیسک لیٹر اینڈ اسپرٹ آف دا صحیح. کانسٹیٹیوشن. وقت آئی ایم رننگ آؤٹ آف جی, ٹائم. بالکل آپ مجھے کوئکلی یہ بتا دیں مولانا فضل الرحمان کے ساتھ آپ کی انگیجمنٹ کس سطح پر ہے, اس کو ہم کیسے ڈسکرائب کر سکتے ہیں؟ ہماری ایک کمیٹی ہے جی ہماری, اور مختلف دیکھیے پارلیمنٹ سینٹ کے اندر ایک ہماری سب کمیٹی بنی ہوئی ہے, ایک ہمارا بندہ ایک ان کا بندہ ہے. نیشنل اسمبلی کے اندر ایک سب کمیٹی بنی ہوئی ہے, ایک ہمارا بندہ ایک ان کا بندہ ہے, جو کہ سینٹ اور نیشنل اسمبلی کے بارے میں جو فیصلے ہیں وہ جوائنٹلی بات چیت کے ذریعے کریں گے. پارلیمنٹری اس کے علاوہ میں سیاسی فیصلوں کی بات کر رہا ہوں, یہ موومنٹ کی طرف, یہ اکٹھے چلنے اسٹیج کے اوپر کھڑے ہونے. میں عرض کرنے لگا تھا کہ ایک کمیٹی اور ہماری پولیٹیکل کمیٹی بنی ہوئی ہے جو کہ ان کی پولیٹیکل کمیٹی کے ساتھ انگیجڈ ہے, اور وہ بھی میوچل کنسلٹیشن کی بیسس کے اوپر فیصلے ہو رہے ہیں. جو آج تک ہوئے ہیں وہ اسی طرح سے ہوتے رہیں گے. صحیح, بہت بہت شکریہ. رؤف حسن صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. وقت ختم ہو گیا, اب تک کے لیے اتنا ہی. اجازت دیجیے, اللہ حافظ.